अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर खिदमत है। आज जुमातुल मुबारक है और जुमातुल मुबारक को दुआ करनी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा ज़िक्र करना चाहिए। जो दूसरों के लिए दुआ करता है, चाहे जुम्मे का दिन हो, जुम्मे का दिन अफजल है, या कोई और दिनों में भी जब चाहें अल्लाह तबारक ताला से दुआ मांगे, इंशाअल्लाह हमें ये यकीन हो कि हमारी दुआओं को अल्लाह ताला कबूल करने वाला है। तो अभी हाल ही जो हादसा हुआ पाकिस्तान के अंदर, अल्लाह ताला उन शोहदा और उनके लवाहिकीन को सब्र जमील अता फरमाए, उनके लिए भी दुआ करेंगे। दरअसल ये हादसे जो होते हैं, एक तो कुदरती आफत जो आती हैं कुदरत की तरफ से होता है, मानते हैं कि अल्लाह की तरफ से होता है। लेकिन एक अगर सामने कुआं है, उसके अंदर अगर छलांग लगाएंगे तो जान जाएगी। तो इसी तरह हर चीज़ कि ये अल्लाह की तरफ से हो गया हादसा, बेशक मेरे रब की तरफ से हादसा ये होते हैं कि खुदा न खास्ता कि इस तरह के हादसा जो हमारे गलत कामों की वजह से, और जिस तरह मैंने बताया कि अगर सामने खड्डा या कुआं उसके अंदर छलांग लगाएंगे तो जान जाएगी, और ख़ुदकुशी करना ये हराम है। तो अल्लाह तबारक ताला ने हमें अक्ल दी है, हमें इंसान बनाया और इंसान को अक्ल व फ़हम दी है, ये अता फरमाया। ये अल्लाह की तरफ से एक हमारे लिए तोहफ़ा है। जिसको अक्ल होती है, ज़हीन होता है, जिसको अल्लाह ताला ने अक्ल दी है, किसी को कम दी है, किसी को ज़्यादा दी है, ये रब की तरफ से, ये उसकी अता है। तो जो ये ट्रेन की पटरियां हैं बिछाई जाती हैं, इनके ट्रैक होते हैं, जो पटरियां हैं इनके ट्रैक होते हैं, और फिर इनके नीचे जो एक लकड़ियां होती हैं, वो मोटी मोटी लकड़ियां देते हैं। आजकल सीमेंट के बने हुए वो दे रहे हैं। लेकिन जहाँ पे हमारी कोई गलती होती है, उस गलती को हमें तस्लीम करना चाहिए। और गलती को अगर वो वहाँ से कोई ट्रैक ख़राब है या वो ट्रैक बैठ गया है, ट्रेन की पटरी या वो बैठ गई है, तो उसको हमारे जो मुल्क है, कोई भी मुल्क हो, कहीं भी ऐसे मसाइल हों, तो ये उस हुकूमत की ज़िम्मेदारी होती है कि उस चीज़ को जहाँ से वो ख़राब है उसको जल्द अज जल्द सही किया जाए, ताकि कोई हादसा पेश ना आए। अगर उसको हम सही नहीं कराती, हमारी हुकूमत, जो इदारे हैं जिनके ये ज़िम्मे काम होता है, जो वज़ीर होते हैं या इनके निगरान होते हैं, जिनके ज़िम्मे ये काम होता है, तो उनके से गुजारिश है मेरी कि अगर कोई ऐसा काम है जहाँ पे इंसानी जानों का नुकसान हो सकता है, तो उस चीज़ को फिल फौर सही और दुरुस्त किया जाए, ताकि कोई हादसा पेश ना आए, ट्रेनें आपस में ना टकराएं, ट्रेनें की जो डब्बे हैं वो पटरियों से, ट्रैकों से उतर ना जाएं। तो जिसकी जो ज़िम्मेदारी है वो ज़िम्मेदारी अच्छे तरीके से निभाएगा, और उस एहसास ज़िम्मेदारी अपने अंदर पैदा करे, और इस ज़िम्मेदारी जो उसको सौंपी गई है उस ज़िम्मेदारी को निभाए। गवर्नमेंट इदारे में हो, चाहे वो प्राइवेट इदारे में हो, या किसी कंपनी में हो, फैक्ट्री में, कहीं भी हो, या स्कूल में हो, हर इंसान को चाहिए, हर शख्स को चाहिए, हर बंदे और बंदी को चाहिए, जो उसकी ज़िम्मेदारी है, चाहे वो घर में है या बाहर इदारों में है, वो अपनी ज़िम्मेदारी खुलूस नीयत के साथ अच्छे तरीके से निभाएंगे। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल कभी वो हादसे नहीं होंगे, और हर बंदा जो अपनी ज़िम्मेदारी निभाएगा, इंशाअल्लाह उसको उसमें अच्छे नताइज मिलेंगे और कामयाबी होगी इंशाअल्लाह। ये मेरी रब से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको अपने ज़िम्मेदारी को समझते हुए अपना अपना जो काम है वो करने की तौफीक अता फरमाए। आइए दुआ करते हैं
کیونکہ یہ بڑے بڑے حادثے جو ہوتے ہیں اس میں کئی ہلاکتیں ہو جاتی ہیں، کئی لوگ شہید ہو جاتے ہیں، کئی لوگ بیچارے معذور ہو جاتے ہیں، ان کے پیچھے خاندان ہوتے ہیں، 6 بچے ہوتے ہیں، 4 بچے ہوتے ہیں، بیچارے وہ رول رہے ہوتے ہیں، پریشان ہو جاتے ہیں، پھر پورے فیملی پورے خاندان پیچھے تباہ ہو جاتے ہیں۔ تو یہ اگر ہم ذمہ داری سمجھیں گے تو انشاءاللہ یہ پریشانیوں سے بچیں گے، ہم ان پریشانیوں سے بچیں گے، ان حادثات سے بچیں گے۔ یا کوئی گاڑی ہو، مثال ہے کہ کسی کو اب ذمہ داری ہے ٹرین کا وقت ہے آنے کا، اور ٹریک جو ہے ٹرین کا ٹریک ہے جہاں سے رستہ ہے گاڑیوں کو جانے کا، اس کو اگر اس گیٹ کو بند نہیں کیا تو حادثہ ہونے کا خطرہ ہے۔ کئی دفعہ اس طرح حادثے ہوئے اس کی غلطی کی وجہ سے، یا اس کو نیند آ جاتی ہے جس کی ذمہ داری ہے وہ گیٹ بند کرنے کی، یا اس کو نیند آ جاتی ہے، یا غلط فہمی کے شکار ہو جاتا ہے، یا اس کا یا واچ صحیح ہے، یا اس کی کوئی بھی ذمہ داری ہے، اگر وہ ذمہ داری کو نہیں نبھاتا صحیح طرح، اس کو ہٹا دینا چاہیے وہاں سے، اس کو کوئی اور ذمہ داری دے دے، وہاں پہ کوئی اور شخص لگا دے، کوئی جو اچھے طریقے سے ذمہ داری کو سمجھتا ہو۔ اگر اس نے گیٹ بند نہیں کیا تو وہ کتنے حادثے ہو جاتے ہیں، اور کتنی گاڑیاں اس ٹرین کے نیچے آ جاتی ہیں، شخص اس کے ٹرین کے نیچے آ جاتے ہیں، لوگ اس کے ٹرین کے نیچے آ جاتے ہیں۔ لیکن ہمیں لوگوں کو بھی سمجھنا چاہیے کہ اگر دروازہ بند ہے اور یہاں سے ٹرین کے گزرنے کا راستہ ہے تو خیال سے گزریں، دھیان سے گزریں، تاکہ اس کی جان بچ جائے۔ اور اللہ تعالی ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آئے دعا کرتے ہیں، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ و بارک وسلم۔ ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ و فی الآخرۃ حسنۃ و قنا عذاب النار۔ یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، ہمارے والدین کی، تمام مومنات مومنین کی، ہم سب کے مرحومین کی بے حساب مغفرت فرما۔ یا رب العالمین، ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما۔ یا اللہ، ہماری خطاؤں کو معاف فرما، بیماروں کو صحت عطا فرما، بے اولادوں کو نیک صالح صحت مند اولاد عطا فرما، بے روزگاروں کو رزق حلال کا آسان ذریعہ عطا فرما، بے گھروں کو گھر عطا فرما، جو بچھڑے ان کو ملا دے، جو روٹھے ہوئے ان کو منا دے، جو بے جا قید ہیں ان کو رہائی عطا فرما، جو اغوا ہو چکے اپنی رحمت سے ان کو گھر واپس پہنچا۔ یا رب العالمین، یا اللہ، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تو فعل بے روزگاروں کو رزق حلال کا آسان ذریعہ عطا فرما، جو رشتوں کے لیے بچے بچیاں پریشان ہیں ان کو اچھے نیک رشتے عطا فرما۔ یا رب العالمین، ہمارے گھروں میں خوشیاں ڈال دے، تنگ دستیاں دور کر دے۔ یا اللہ، ہماری جس کی روزی میں کمی ہے اس کی روزی میں برکت عطا فرما۔ یا اللہ، جو مقروض ہے قرض کے بار تھلے دبے قرض سے خلاصی عطا فرما۔ یا اللہ، جمعہ المبارک کا دن ہے اس کے، یا اللہ اپنے محبوب کے صدقے، یا اللہ اس میں جو تیری رحمت برستی ہے جمعے کے دن، جو خاص وقت ہوتا ہے، یا اللہ اس کے صدقے ہماری مغفرت فرما۔ یا اللہ، ہماری خالی جھولی کو اپنی رحمت سے بھر دے۔ یا رب العالمین، جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر بن مانگے بے حساب عطا فرما۔ یا اللہ، تیرے روئے زمین پر جتنے تیرے بندے بندیاں بستے ہیں سب پر اپنا رحم و کرم فرما، سب کی مشکل حل فرما، سب کی پریشانیاں دور فرما، سب کی دلی جائز مرادوں کو پوری فرما، سب کو کامیابیاں عطا فرما۔ کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ آپ کو آج وظیفہ بھی بتاتا ہوں جمعہ المبارک کو، کوشش کریں جمعہ المبارک کو کم سے کم 1000 مرتبہ درود پاک ضرور پڑھیں۔ درود پاک جیسا کوئی وظیفہ نہیں ہے، کیونکہ اس کو اللہ اور اس کے فرشتے خود اپنے نبی پر درود و سلام بھیجتے ہیں۔ ہمیں بھی حکم فرمایا ہے، بڑا زبردست وظیفہ ہے۔ جس نیت کے لیے، جس کام کے لیے یہ پڑھیں گے اس وظیفے کو، انشاءاللہ یہ درود پاک کو، وہ کام آپ کا ہوگا۔ اور آپ جس ٹائم مرضی پڑھیں 1000 مرتبہ درود پاک۔ اور جمعہ المبارک کو تو خاص اہتمام کریں کہ اس جمعہ المبارک کو ایک نیکی کا ثواب 70 گنا ملتا ہے۔ میری ویڈیو پوری دیکھنا، اس کو اسکپ نہ کرنا، شیئر کرنا، لائک کرنا، کمنٹ کرنا، اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا۔ زندگی رہی تو دوبارہ ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔